بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو, میں ہوں اویس ندیم اور آپ دیکھ رہے ہیں دا پنجاب موٹرز. دوستو آج میں آپ کے ساتھ ایک بہت ہی مناسب قیمت میں سستی گاڑی لے کر حاضر ہوا ہوں. مہران گاڑی ہے, 2005 ماڈل ہے اور بہت اچھی کنڈیشن میں ہے. فیصل آباد کی رجسٹریشن ہے. دوستو ڈاکومنٹس اس کے جو تمام تر ہیں وہ اوریجنل ہیں, آپ کو مل جائیں گے. اور دوستو یہ آپ سائیڈ دیکھ سکتے ہیں, سائیڈ گاڑی کی نان ٹچنگ ہے, نان سکریچنگ ہے, صاف ستھری ہے. اسی طرح آپ رائٹ سائیڈ دیکھ سکتے ہیں, نان ٹچنگ اور نان سکریچنگ ہے, صاف ستھری گاڑی ہے. دوستو اسی طرح آپ گاڑی کا جو اندر دیکھیں, ڈیش بورڈ دیکھیں اور سٹیرنگ دیکھیں, میٹر دیکھیں, سیٹیں پوشش, صاف ستھری گاڑی ہے, اچھی کنڈیشن میں ہے. اور دوستو انجن روم جو ہے یہ آپ دیکھ سکتے ہیں, صاف ہے. دوستو اس کا فرنٹ بمپر جو ہے وہ ایکسیڈنٹل ہے, بنا ہوا ہے. اور بیک دیکھ لیں, بیک بمپر اور جو ہے یہ صاف ستھری کنڈیشن میں ہے. بہت ہی اچھی گاڑی ہے, صاف ستھری گاڑی ہے, اب اس کا کوئی بھی کام نہیں ہونے والا, صاف ستھری کنڈیشن میں ہے. دوستو اس کی جو دوست گاڑی خریدنا چاہتا ہے, آنر کا نمبر اور باقی کی تمام تر معلومات جو ہیں وہ ڈسکرپشن میں دے دی گئی ہیں. آپ اور آنر کے ساتھ رابطہ کر کے گاڑی خرید سکتے ہیں. دوستو بہت ہی مناسب قیمت ہے اس کی, جو ڈیمانڈ ہے آنر کی طرف سے وہ صرف 3 لاکھ ہے. 3 لاکھ آنر کی ڈیمانڈ ہے. بہت ہی صاف ستھری گاڑی ہے, اچھی کنڈیشن میں ہے. فیصل آباد کی رجسٹریشن میں, 2005 ماڈل ہے. دوستو اچھی کنڈیشن میں ہے. دوستو جو دوست گاڑی خریدنا چاہتا ہے آپ آنر کے ساتھ رابطہ کر سکتے ہیں.